पुरवकार शख्सियत के मालिक डॉक्टर सईद इलाही का ताल्लुक पाकिस्तान की अहम तरीन सियासी जमात मुस्लिम लीग नवाज से है। आप हल्का PP 152 से 2008 में मेंबर सूबाई असम्बली मुंतखब हुए। आपने वक्त गुजरने के साथ साथ कामयाबियों की कई मनाजिल तय की और सियासत में खुद को मनवाया। डॉक्टर्स कम्युनिटी के मसाइल हल करवाने के लिए भरपूर जदोजहद करने वाली शख्सियत डॉक्टर सईद इलाही आजकल पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी और चेयरमैन चीफ मिनिस्टर टास्क फोर्स ऑन हेल्थ के फराइज सर अंजाम दे रहे हैं। आइए मिलते हैं मुस्लिम लीग नवाज के रहनुमा डॉक्टर सईद इलाही से। वेलकम बैक। आपने पैकेज देखा, अब यकीनन जान चुके हैं हमारे साथ इस वक्त पुरवकार पर्सनैलिटी शख्सियत और डॉक्टर सईद इलाही पार्लियामेंटेरियन हैं, MPA हैं और पार्लिमानी सेक्रेटरी हैं सेहत के। और डॉक्टर साहब की पॉलिटिक्स में एंट्री हम पूछेंगे कैसे, क्योंकि ये मेरे ख्याल में आज से कोई 7-8 साल पहले इनको पॉलिटिक्स में शायद नहीं थे, नई एंट्री थी, लेकिन इतनी जल्दी इन्होंने इतनी तरक्की की। सबसे बड़ा इनका जो क्रेडिट मैं जो इन्हें देता हूँ कि इन्होंने जब इलेक्शन लड़ा 2008 में तो इनका हल्का लाहौर में ही था और इन्होंने इलेक्शन लड़ा मोनिस इलाही के अगेंस्ट और मोनिस इलाही वाज टिप्ड एज द मोस्ट हॉटेस्ट फेवरेट कैंडिडेट टू विन फ्रॉम द सीट बिकॉज ऑब्वियसली परवेज इलाही साहब CM रहे थे और मतलब उनका वो सपोर्ट भी थी। और मुझे डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम, सबसे पहले थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। उस जमाने में एक र्यूमर था कि क्योंकि यहाँ से कोई बंदा खड़े होने को तैयार नहीं था तो कोई बंदा नहीं मिल रहा था इन्हें, और डॉक्टर साहब को अब आउट ऑफ द वे डॉक्टर साहब ने कहा कि जी मैं स्टैंड लेता हूँ, मैं अगर ज्यादा हार जाऊंगा। एंड व्हेन ही वन तो एक केस ही उल्टा हो गया। डॉक्टर साहब इसमें कुछ हकीकत है, ऐसा ही हुआ था? मेरा ख्याल में आधी हकीकत है और आधी नहीं है। आधा फसाद है, बताइए जी हकीकत क्या है? देखिए इसमें सूरत हाल ये थी कि क्योंकि जब ये इलेक्शन थे उससे बहुत कम अर्सा पहले नवाज शरीफ साहब वतन वापस आए थे, सही, तो वक्त बड़ा कम था, तो उन्होंने ये फैसला किया था नवाज शरीफ साहब ने कि इस हल्के से मैं इलेक्शन लड़ूंगा। फिर मुझे इतला की गई सुबह और फिर मैं 12 बजे आखिरी दिन कोर्ट में पहुंचा। अच्छा, वहाँ जाके वो आपने इस पर एहतजाज नहीं किया कि भाई मैं मोनिस इलाही के अगेंस्ट आपने मुझे पिच कर दिया, मैं कोई पुराना मंजा हुआ सियासतदान तो हूँ नहीं? नहीं, देखिए एहतजाज नहीं किया, बल्कि इसमें हैरानकुन बात ये थी कि जब उन्होंने मुझे वो टिकट दिया मैं निशान लेकर वापस आया तो बाकी कुछ जो लोग थे वो इस पे हंस रहे थे, लेकिन 3 दिन के बाद मुझे नवाज शरीफ ने बुलाया और कहा कि देखें ये आपको टिकट दी है, आपने परेशान नहीं होना क्योंकि आप जीत जाएंगे। तो ये बड़ी एक मुझे उससे मोटिवेशन हुई, एनकरेजमेंट हुई। हाँ, उन्होंने 3 दिन बाद मुझे कहा कि आपने कैसे, मतलब इलेक्शन से पहले उन्होंने रिजल्ट कैसे बता दिया आपको? देखिए वो वहाँ के रहने वाले हैं, मॉल टाउन के, वहीं रहे हैं सारी उम्र, लोगों को जानते थे, हल्के से आगाह थे, और जब से वो पॉलिटिक्स में आए हैं इस हल्के में PMLN का उम्मीदवार ही जीता था। अच्छा, तो क्योंकि ये हल्का जो लाहौर का बड़ा एक अजीब हल्का है, इसमें 3 मोस्ट पॉश लोकेलिटीज हैं, मॉडल टाउन, गुलबर्ग, गार्डन टाउन, और उसके साथ तकरीबन 10 से 12 कच्ची बस्तियां हैं। तो ये बड़ा कॉम्बिनेशन है कि बिल्कुल एक एलीट क्लास और बिल्कुल लो क्लास, और दोनों को कैटर करना, दोनों के डिफरेंट ऑडियंस। और यानी ये देखें कि गुलबर्ग आप जब पहुंचते हैं रेलवे लाइन से पहले एक घर है जो ब्लॉक में है और उसके साथ एक बस्ती है, तो दोनों में एक आसमान और जमीन का फर्क है। तो लेकिन वो दोनों तरफ से अल्लाह ने करम किया। और तो डॉक्टर साहब सियासत में आए कैसे आप? मतलब आप तो पुराने नाम मरूसी तौर पे भी आई डोंट नो, और दूसरा ये कि मेडिसिन से हट के पॉलिटिक्स की तरफ, मतलब क्या वजह क्या थी? हाँ, सिर्फ मरीज ही फर्क हुए, बस काम तो वही है। 2 मेडिकल कॉलेजेस थे डॉक्टर साहब। मैं असल में स्टूडेंट पॉलिटिक्स में था। अच्छा, फिर जो हमारी मेडिकल एसोसिएशन की पॉलिटिक्स। कौन से मेडिकल कॉलेज में थे आप? मैं पढ़ा तो अलामा इकबाल मेडिकल कॉलेज लाहौर से, और वहीं से मैंने ग्रेजुएशन की है। ठीक, लेकिन उसके बाद फिर मैं स्टूडेंट पॉलिटिक्स के बाद आ गया PMA जो मेडिकल एसोसिएशन है, तकरीबन 7-8 साल उसकी पॉलिटिक्स में रहा। अच्छा, तो उसके बाद जब ये नेशनल लेवल पे आ गए फिर आप, तो उसमें फिर मतलब शौक था आपको और वो डेवलप होता रहा डिफरेंट स्टेजेस पे? एग्जैक्टली। फैमिली में पॉलिटिशियंस हैं? जी हैं, लेकिन मेरे वालिद से पहले की पुश्त में। अच्छा, यानी एक पुश्त पहले। अच्छा, यानी जो दादा थे या उनके भाई थे वो पॉलिटिक्स में थे। अच्छा, और वो मुस्लिम लीग में थे। हाँ, और पाकिस्तान बनाने की तहरीक में बड़ा उन्होंने हिस्सा लिया। और बल्कि उनके बहुत से रिश्तेदार वहाँ शहीद भी हुए।
جب ملک بنا تقسیم ہوا تو وہ لوگ وہاں سے آئے تو کافی لوگ شہید ہوئے, اور اس میں سے میرے دادا اور ان کے بھائی جو ہیں وہ ممبر اسمبلی بھی بنے. اور ہیلتھ کا آپ کیونکہ ڈاکٹر بھی ہیں, آپ کو میں خیال میں اس لیے ہیلتھ کا پارلیمانی سیکرٹری بنائے. سب سے پہلے مجھے بیسک سوال یہ بتائیں, ہیلتھ کی منسٹری جو ہے وہ سی ایم صاحب کے پاس ہے, اس کا وزیر کیوں نہیں بناتے؟ دیکھیں اس میں صورتحال یہ ہے کہ اس وقت اکثر لوگ یہ پوچھتے ہیں, اس میں 2-3 چیزیں یہ ہیں کہ ایک تو اکثر اعتراض ہوتا ہے کہ وفاقی سطح پہ صوبائی سطح پہ وزراء بہت زیادہ ہیں, خرچہ بہت جو بہت بوجھ ہے ملک کی اکانومی پہ, لوگ اعتراض کرتے ہیں. تو اس لیے پہلے تو کوشش یہ کی کہ وزراء کم ہوں. اچھا. دوسرا یہ کہ جو وزراء بنائے جاتے ہیں ان کو پاور ڈیلیگیٹ کر دی گئی کہ یہ فلاں فلاں کام کریں گے, اور جو پرائرٹیز تھیں ترجیح تعلیم اور صحت, وہ سی ایم ہمارا جو اس کا پیشن ہے, شہباز شریف صاحب کے شوق بھی ہیں اور خواب بھی ہیں, وہ یہی ہیں تو اس لیے کہ تعلیم اور صحت بڑے انقلابی کے, کوئی غریب کا بچہ جو ہے اس کو وہی تعلیم ملنی چاہیے جو بڑے کو مل رہی ہے, اس کو اسپتال میں وہی ٹریٹمنٹ ملنا چاہیے جو امیر آدمی کو مل رہا ہے. دوسری چیز آپ کو ہم نے لاسٹ دیکھا تھا ابھی, یہ سروسز ڈاکٹر تھا کون سا جہاں پہ وہ ایک بچے کی ڈیتھ ہو گئی, اور وہ چلڈرن ہاسپٹل تھا جہاں گئے تھے, تو سی ایم صاحب تو نکل گئے, لیکن پھر آپ کو ہم نے ٹی وی پہ دیکھا اور ساتھ آپ کے پرویز رشید صاحب تھے میرے خیال میں, پریس کانفرنس بھی تھی. وہ مسئلہ حل ہو گیا؟ ہو گیا جی. اس میں دیکھیں وہ ایک واقعہ ہوا تھا جس کو تحقیق کے بغیر آن ایئر کر دیا, لو آؤٹ آف پروپورشن ہو گیا کہ جی ان کے آنے پہ سیکیورٹی انتظامات سے بچہ ہلاک ہو گیا. حالانکہ وہ بچہ جو تھا وہ 9:30 پہ اسپتال میں آیا تھا, 9:45 پہ اس کو علاج ملا, and he was declared dead at 10 o'clock. اچھا. اور سی ایم 10:20 پہ آئے ہیں. یہ کمیٹی کی فائنڈنگز وغیرہ سب فائنل وہ بھی آ گئی ہیں. جو ہم نے وہاں انکوائری کی تھی اس میں بھی ہم نے پہلے انکوائری کی تھی جاتے ہی, اس میں ہم نے ان کا CCTV فوٹیج, کمپیوٹر ریکارڈ اور وہ ریلیونٹ جتنے لوگ تھے ان کے بیان لے لیے تھے. اس میں یہ بات ثابت ہو گئی تھی کہ اس کا سے کوئی تعلق نہیں ہے. اور اب جو ریگولر انکوائری ہوئی ہے اس میں کمشنر لاہور ہیں, اس میں ڈاکٹرز ہیں, MS ہیں میو ہاسپٹل کے, ایک اسپیشل سیکرٹری ہیلتھ ہیں, انہوں نے بھی اپنی فائنڈنگ یہی دی ہے کہ اس میں دیٹ از نتھنگ ڈوئنگ ود چیف منسٹر. اچھا, آپ کی منسٹری جو ہے ہیلتھ جس کے آپ پارلیمانی سیکرٹری ہیں, اس کے حوالے سے پوچھنا چاہوں گا, آپ نے بین لگا دی ایکسپینڈیچر پہ تمام سرکاری ہسپتالوں کے, اور فنڈز آپ ڈائیورٹ کر رہے ہیں فلڈ افیکٹیز کے لیے. یہ جن پہ آپ نے بین لگایا جن ایکسپینسز پہ, ان میں کچھ تو بڑے لاجیکل سے ہیں, جیسے نیوز پیپر, پیریوڈیکلز اینڈ بکس جو باہر سے شاید منگواتے ہیں ایکسپینسو ہوں گی, کانفرنس, سیمینارز, ورک شاپس, ریسرچ اینڈ سرویز, اس طرح کی بات. لیکن کچھ آپ نے کمپیوٹر اکوپمنٹ ہے, پرچیز آف میڈیکل اینڈ لیب اکوپمنٹس ہے, پرچیز آف ٹرانسپورٹ ہے, پرچیز آف پلانٹ اینڈ مشینری ہے, پرچیز آف ادر ایسٹس ہے, ریپیئر آف کمپیوٹر اکوپمنٹ ہے, ریپیئر آف بلڈنگز اینڈ اسٹرکچر ہے. یہ چیزیں ڈائریکٹلی تھریٹننگ بھی ہو سکتی ہیں, مطلب بلڈنگ کی ریپیئر نہیں آپ کرائیں گے, بلڈنگ گر بھی سکتی ہے انہی مریضوں پہ جو نیچے لیٹے ہوں گے. اس کے علاوہ آپ نے کہا کہ جی یہ اکوپمنٹ جو ہے کمپیوٹر اکوپمنٹ نہیں آئے گا, نہ ہی ٹھیک کرائیں گے, تو جو مشینیں آپ کی یہ MRI اور بڑی سینسٹیو قسم, آپ تو ڈاکٹر ہیں زیادہ مجھ سے سمجھتے ہیں. اس کے علاوہ آپ نے کہا کہ جی ریسرچ اینڈ سروس, یعنی کہ کوئی فردر ڈیولپمنٹ اگر جس کے بینیفٹ مریضوں کو پاس آن ہوگا, وہ آپ نے بین لگا دی. ڈاکٹر صاحب غریب کہاں جائیں گے؟ یہ آپ کے سوال میں آپ کا جواب ہے. اچھا, کہ یہ جتنے آپ نے نام لیے ہیں ہیڈس, یہ وہ ہیں جن میں آج تک کبھی کچھ نہیں ہوا. اس ملک میں ریسرچ کہاں ہوئی ہے؟ ہاں, اس ملک کے اسپتال میں اخبار کون پڑھتا ہے؟ اچھا, دیکھیں بات یہ ہے ڈاکٹر صاحب میری بات ہے, یہ سیاسی بیان ہے, میں اسے ڈس ایگری کروں گا, ورنہ تو پھر یہ ہیڈز بنانے کی ضرورت کیا ہے؟ میری گزارش سن لیں, ہسپتال میں جو مین ٹارگٹ ہے وہ مریض کی دوائی, آپریشن اور ڈاکٹر ہے. اچھا, اس پہ کوئی بیان نہیں لگایا گیا. مریضوں کو دوائی بھی ملے گی, ان کا آپریشن بھی ہوگا, ان کو سہولتیں بھی فراہم کی جائیں گی. یہ وہ ہیڈز ہیں, جیسے آپ نے خود ہی کہا ریسرچ ہے, یہ فنکشنز ہیں. فنکشن تو اسپانسر کرتی ہیں فارماسیوٹیکل کمپنیاں ہماری. تو میڈیکل اکوپمنٹ کے بغیر علاج کیسے ہوگا؟ نہیں, میڈیکل اکوپمنٹ وہاں موجود ہے. اس میں جو میجر میڈیکل اکوپمنٹ ہے وہ انڈر وارنٹی ہوتا ہے. جب ہم اس کو لگاتے ہیں تو جس کمپنی نے لگایا ہوتا ہے وہ اس کی ذمہ دار ہوتی ہے ریپیئر کی, اور اس کی ڈیفرڈ پیمنٹس ہوتی ہیں کہ وہ چیک دے دیا ان کو مل جائے گا. وہ صرف یہ اس لیے لگایا ہے کہ اس میں ہمارا خیال یہ ہے کہ ہم کوئی 1 بلین کے قریب بچائیں گے جو ڈائیورٹ کریں گے, جو ایکسٹرا خرچے ہم کنٹرول کر رہے ہیں, یا جہاں پہ کوئی ایمبیزلمنٹ تھی یا مس مینجمنٹ تھی, اس کو روک کے ڈائیورٹ کریں ٹورڈز ان لوگوں کے جو آسمان کے نیچے بیٹھے ہیں, کھلے کے نیچے. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں جی, بریک کے واپس آتے ہیں. ڈاکٹر سعید الہی یہاں پہ موجود ہیں, اور ان سے واپس آنے کے بعد میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ ٹاسک فورس جو ہیں بہت زیادہ بن گئے ہوئے ہیں, ان کی کیا کریڈیبلٹی ہے, ان کی کیا پرفارمنس ہے, آج تک کیا کام کیا ہے, لیٹ سے ان کا جو ہے ہیلتھ کا, اس کے حوالے سے بات کریں گے. خواتین حضرات, اسٹے ٹیونڈ ٹو جاگو دنیا. جاگو